नाजरीन, इसी रात लुटेरों की बढ़ती हुई हिम्मतें एक घर से दूसरे घर और दूसरे घर से तीसरे घर की जानिब बढ़ती ही चली गई। इसके बाद यूं ही ये घर भी जराइम पेशा नासिर के निशाने पर आ गया। हर जानिब से मुतमईन होकर तारीकियों से बरामद होने वाले ये जराइम पेशा नासिर इस छोटे से घर के लागू हो गए। इस घर में दाखिल होने के बाद सब कुछ यूं ही होने लगा। नाज़रीन, बेहिसी और बेगैरती इन जराइम पेशा नासिर के वजूद में समाई हुई थी। इन ज़ईफ़ुल उम्र लोगों को भी जान से मार देने का खौफ दिलाते रहे ये मुल्ज़िमान। नहीं मालूम इन लुटेरों के घरों में बुजुर्ग हैं भी या नहीं। इन्हें क्या मालूम कि इज्जत और हुर्मत क्या होती है। इस लम्हे यही अहवाल इस घर का था। अपनी तमाम तर हैबतनाक कार्रवाइयों के बाद ये सब यूं ही फरार होने लगे। मुल्ज़िमान के फरार हो जाने के बाद अहले खाना खौफ के मारे आहिस्ता आहिस्ता बाहर बरामद हुए। किधर गए किधर गए? किधर गए? किधर गए? और अहले महल्ला को अपनी जानिब मुतवज्जो करने लगे। चोर लूट खड़िया ने बच गए हो। पैसे ले गए। लोग एक दूसरे से हैरत के मारे ये पूछ रहे थे कि जराइम पेशा नासिर को इस घर में क्या नजर आया कि यहाँ वारदात की। सर जी, इधर डकैती हो गई है, आप जल्दी पहुंच। किस साइड पे है? इलाके जी इधर मिर्जा बशरत वाली गली में आ जाए। नाजरीन, अभी यहां यह जारी था कि दूसरी जानिब इस बार इसी रात इन गलियों में ये साए दंतनाते नजर आने लगे। और अब शायद ये घर इनके निशाने पर था। इस घर में मौजूद ये खातून बेचारी अपने कामों से फारिग होकर कमरे में जा पहुंची। क्या कयामत है ये कि चादर और चाहर दीवारी के तकद्दुस को पामाल करते हुए जराइम पेशा नासिर इस घर में दाखिल हो गए। जल्दी करो। इसके बाद ये लुटेरे आदम के। नाजरीन, खुदा न खास्ता अगर ये अहवाल किसी घर में सरजद हो तो याद रखिए, अपने औसान कभी खता न होने दें, बल्कि खामोशी के साथ अपना तहफ्फुज़ कीजिए। याद रखिए, आने वाले दहशतगर्द खुद भी बहुत खौफ में मुब्तला होते हैं, लेकिन यह जाहिर किया जाता है कि जैसे बे इंतहा निडर हों। इस घर में बेचारी ये तन्हा खातून और एक मासूम सा सोया हुआ बेटा। आप सोचिए तो सही कि इनका अहवाल इस लम्हे क्या होगा। कीमती अशिया की मांग करने लगे। सहमी सहमी सी एक मां ऐसे में आखिर क्या करे। तमाम मालो असबाब इनके सिपुर्द करती रही और अपनी तमाम तर कार्रवाइयों को मुकम्मल करने के बाद इसी तरह राह फरार इख्तियार की जाने लगी। दोस्तों, सोचने की बात है कि तन्हा बे यारो मददगार कोई फर्द ऐसे में सिवाय खुदा के और किससे फरियाद करे। और दूसरी जानिब इस रात कई वारदातों के बाद दूर से ये गुरोह अब इस जानिब आता दिखाई दिया। इधर उधर देखते हुए शायद पेशबंदियां शुरू हो गईं।
اور ذرا دیکھیے تو صحیح اس گھر کا احوال کیا ہوا۔ خدا تباہ و برباد کرے ایسے جرائم پیش عناصر کو کہ جو مخلوق خدا کے لیے عذاب جاں بنے ہوئے ہیں۔ لوٹ مار چھینا جھپٹی کے درمیان اس شخص کو گولی داغ دی گئی، اور یہاں بھی اپنی تمام تر کارروائیوں کو مکمل کرنے کے بعد یہ روانہ ہو چلے۔ پریشان حال اہل خانہ نے فوراً ہی پولیس کنٹرول 15 کو ہونے والے اس وقوعے سے آگاہ کرنا شروع کر دیا۔ اسی رات حیرانیوں اور پریشانیوں میں مبتلا علاقہ ایس ایچ او اب اس جانب آ گیا۔ حالات و واقعات جاننے کی کوششیں شروع ہو گئیں۔ قانون کے اہلکاروں کو یہ سمجھ ہی نہیں آ رہا تھا کہ آخر کتنے گروہ ہیں کہ جو جرائم کی ان وارداتوں کو پروان چڑھا رہے ہیں اسی رات میں۔ آپ تشریف لا رہے ہیں؟ اس رات خود ہی گشت پر موجود ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر منڈی بہاؤدین علی رضا رات کے اس پہر یہاں آ پہنچے۔ حیرانیوں اور پریشانیوں میں علاقہ ایس ایچ او سے وہ ایک ہی سوال کر رہے تھے کہ آخر یہ کیا ہو رہا ہے، لیکن قانون کے اہلکار کچھ جواب دینے کی صورت ہی میں نہ تھے۔ تو یہاں بھی فائر لگا ہے؟ جی یہاں کتنے لوگ آئے ہیں؟ سر اندر چار لوگ لاک کھولنے والا ہتھیار تھا۔ حالات و واقعات کے بارے میں معلومات لی جاتی رہی۔ اچھا بچے تک کل ہی اندر آیا؟ جی کل ہی اندر آیا۔ فوراً ہی ایمبیولنس کو طلب کر لیا گیا تاکہ مضروب کو اسپتال کی جانب روانہ کیا جا سکے۔ اسی درمیان اے آر وائی نیوز کے نمائندے بھی موقع کی جانب آپ پہنچے۔ سر ایک رات کے اندر بیک ٹو بیک وارداتیں ہو رہی ہیں، ایک ہی روڈ کے اوپر ہو رہی ہیں، یہ کیا واقعات ہیں سارے؟ نہیں ایکچولی یہ 3 کلومیٹر کا ایریا ہے، اگر یہ سارا آپ دیکھیں، میں دیکھ کے آیا ہوں تو یہ 3 کلومیٹرز کا ایریا ہے، جس میں پہلے وہ جہاں سے واردات کرتے ہیں وہاں سے کلومیٹر آگے جا کے پھر انہوں نے کچھ جگہ پہ واردات کی۔ ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر سے صرف یہ معلوم کیا جا رہا تھا کہ آخر اس رات میں ایسا کیا ہوا کہ جرائم کی وارداتیں ہر جانب بڑھتی ہی جا رہی ہیں۔ میں ریکی کر کے آئے ہوئے ہیں، اور سب سے بڑا جو ان کو ایج ہے نا وہ دھند کا ہے۔ Criminals most wanted. Criminals most wanted. ناظرین، منڈی بہاؤدین کی گزرتی ایک ہی شب میں بڑھتی ہوئی مجرمانہ کارروائیوں کی بابت اہل علاقہ کے ساتھ ساتھ حکام بالا کی تشویش کا بڑھ جانا بھی لازمی تھا۔ اسی ناطے ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر کے دفتر میں فوری طور پر ایک ہنگامی میٹنگ کا آغاز ہوا۔ بہت زیادہ وارداتیں ہوئی ہیں، اور یہ اتنی زیادہ وارداتیں ایک تو بڑا انفارچونیٹ ہے، دوسرا یہ کہ اب اس میں ہم نے کیا کرنا ہے، آپ بتائیں عامر کیا لایا عمل ہمارا؟ فنگر پرنٹ مل گئے ہیں یا فٹ پرنٹ مل گئے ہیں یا ان کے جو یہ آگے 3 دن میں اندر ہم ٹریس کر لیں گے۔ اس دوران ہر ایک اپنی اپنی مرکز نگاہ سے گفتگو کر رہا تھا، مگر ڈی پی او کا ذہن ایک ہی جانب سوچ میں لگا رہا کہ کسی بھی طور مجرمان کی بڑھتی ہوئی ہمتوں کو فوری طور پر روکنا ہوگا۔ چنگا ٹائپ لوگ ہیں جو کہ گدا گری کر کے اپنا گزارا وغیرہ کرتے ہیں، یہ اس چکر میں مانگنے کے چکر میں وہاں پر آتے تھے، اس بہانے سے اس جگہ کی ریکی وغیرہ کرتے تھے۔ اس نے ان کو دیکھا ہوا تھا، اس لڑکی نے 2 مرتبہ قبل ان کو دیکھا ہے، وہ کہہ بھی رہی ہے کہ اگر یہ میرے سامنے آ گیا تو میں انشاءاللہ اس کو آئیڈینٹیفائی کروں گی۔ اور اس کے بعد یہی گفتگو آج کا مطمع نظر بن گئی۔ تو آپ انشاءاللہ اس کو بھی ٹریس آؤٹ کریں گے انشاءاللہ مین پاور کی اینی آئی ٹی ریلیٹڈ چیزیں یا کوئی بھی۔ اور آخر کار کسی بھی طور جرائم پیش عناصر کو قانون کے کٹہروں تک پہنچانے کے احکامات صادر کر دیے گئے۔ اسی درمیان ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر نے یہ بھی کہا کہ ابھی کچھ ہی دیر میں ملزمان کے بابت میں کوئی اچھی خبر دینے والا ہوں، آپ سب کو اپنی اپنی پارٹیوں کے ساتھ تیار رہنا ہوگا۔ جائیں آپ چلے جائیں۔ جی ٹھیک۔
इस लम्हे डीपीओ अपने मातहतीन के साथ रोजमर्रा मामलात में मसरूफ गुफ्तगू थे। मैंने ना इनसे मीटिंग की है ये रसूल की वारदात के वाले से। हेलो। आने वाली ये कॉल नेटवर्क के एक अहम तरीन कारिंदे की जानिब से मौसूल हुई, जिसमें बताया जा रहा था कि ताज़ा तरीन वारदातों में मतरूब मुल्ज़िमान में से चंद अफराद इस लम्हे कहां दस्तयाब होंगे। नाजरीन, इसके फौरन बाद ये पैगामात आगे बढ़ना शुरू हो गए और दूसरी जानिब और इसके साथ ही लोअर जेहलम नहर के किनारे मौजूद ये मशकूक अफराद यकीनन किसी न किसी मुजरिमाना कार्रवाइयों की पेशबंदियों में मसरूफ हैं। और इसी दौरान शुरू हो गई ये कार्रवाई। आने वाली ये पुलिस पार्टी निहायत खामोशी के साथ इसी अतराफ फैलने लगी। आहिस्ता आहिस्ता धीरे धीरे ये ऊपर की जानिब बरामद होने लगे। तुम लोग पुलिस के घेरे में आ चुके हो, सायरन बंद करके हथियार डाल के बाहर आ जाओ, नहीं तो मारे जाओगे। और इसी दरमियान इन अफराद की जानिब से शुरू हो गई ये कार्रवाई। हथियार फेंक दो वरना मारे जाओगे। इन पैगामात का जराइम पेशा नासिर पर कोई असर न हुआ। आखिरकार जवाबी कार्रवाई शुरू हो गई। हर जानिब से फरार की राहों को बंद कर दिया गया। और यूं ही इन मुल्जिमान को तहवील में लिया जाने लगा। मासूम लोगों को मारते हो। तहवील में लिए गए अफराद से फौरी तौर पर जो मालूमात हासिल की जाती रहीं कि इनके बकिया मुल्जिमान इनके साथी कहां हैं, मालूम हुआ कि करीब ही मौजूद जुग्गियों में इनके मजीद अफराद मौजूद हैं। और इसके बाद उसी जानिब पेश कदमी शुरू हो गई। Criminals most wanted. 15 इसके बाद ये कार्रवाई भी इंतहाई मुस्तहकम रही। इन तमाम अफराद को हिरासत में लेने के बाद ये सब पुलिस स्टेशन सदर मंडी बहाउद्दीन की जानिब रवाना होने लगे। 14 और 15 जनवरी की रात को सूल गांव में, जो कि थाना सदर में फॉल करता है, वहां पर मल्टीपल वारदातें हुई, जो कि एक बड़ा अनफॉर्चुनेट इंसिडेंट था हमारे ज़िला के लिए। लेकिन पुलिस फौरी वहां पे पहुंच गई और वो वारदातें जो ज़्यादा हुई उसकी मेन वजह ये थी कि हमारा वैसे रिस्पांस टाइम पुलिस का वहाँ 10 मिनट का था। एग्जैक्टली 10:48 पे कॉल आती है, जबकि 10:58 पे हमारे बंदे पहुंच जाते हैं पुलिस वाले। लोग भी जाग जाते हैं क्योंकि ये 2-3 घरों में वारदातें जब पहली हुई तो लोग भी जाग गए। हाउएवर धुंध इतनी ज़्यादा थी कि हाथ को हाथ सुझाई नहीं दे रहा था, जिसकी वजह से वो जो डाकू थे वो एक्चुअली मोडस ऑपरेंडी ये था कि एक घर में जब वारदात करते थे तो उसके बाहर की वो चिटकनी लगा देते थे। इससे लोग बाहर निकलते टाइम लगाते थे। जब वो टाइम लगाते थे और कॉल करते थे, इतने में वो आधा घंटे का सफ़र आगे कर चुके होते थे और दूसरी आबादी में पहुंच जाते थे। लेकिन इमीडिएटली हमने उस पर काम शुरू कर दिया। हम इन डाकुओं तक पहुंच गए और हमने इनको अरेस्ट कर लिया है और अल्लाह का लाख लाख शुक्र है, इनके पास से वो जो घर तोड़ने वाले सारे आलात हैं वो बरामद हो चुके हैं। इनके पास से एक और वारदात इन्होंने थाना सिविल लाइन में की थी, उसके जो मुतलका गन थी वो बरामद हो चुकी है। और इसके अलावा इन्होंने कुठियाला में भी एक वारदात की थी, उसकी भी चीज़ें बरामद हो चुकी हैं। कैश बरामद हो चुका है और हमने अल्हम्दुलिल्लाह वो सारी चीज़ें वाइंड अप कर दी हैं। और अब ये सारी जो गैंग है ये हमारे पास है। तेरा नाम क्या है भाई? जजी सर। तू कितना जेल दिया भाई? एक दफा सर। कातिल हो ना? मजबूरी से मारा। तुम क्रिमिनल मैंडेट हो, तुम जब कत्ल कर सकते हो तो और कुछ नहीं कर सकते।
قتل بڑا ہوتا ہے چوری یہ برداشت جو ہے آپ کے دوست تیرے دوست جو ہے انہوں نے کی کری نہیں سر وہ چونکہ میں نہیں ہوا جرنام کیا ہے تیرا فلک شیر جی اس سے پہلے تم کتنی دفعہ جیل میں گئے ہو ایک دفعہ جی کس جرم میں 302 میں سر کتنا سر رہے ہو جی تقریباً کوئی 4-5 کس نے فیض مارا تھا چاچو نے حاکم نے جس دن واردات ہوئی تھی جی ڈکیتیاں ہوئی تھی اس صبح تک تم اور آپ کی تمام فیملی ادھر رہی تھی جس دن واردات ہوئی ہے ادھر رسول نگری میں اسی صبح ادھر سے آپ غائب ہو گئے تھے جگہ جس جگہ آپ تم رہتے تھے وہ جگہ آپ نے چھوڑی یا نہ چھوڑی یہ بتاؤ جی جب پکڑے گئے تھے تو کہاں تھے ہاں تو اپنی جھگیاں چ پھڑے گئے تم قاتل تم چوری تم کرتے ہو پورے پنجاب کو لوٹ کھا کے تم لوگ تم تیرا نام کیا ہے بھائی الطاف ارزل شاہ الطاف ارزل شاہ جدید طرح کیا لگتا ہے مساعد دو میں مساعد ماسی کے پتر ہے یہ طرح کیا لگتا ہے اے میرا مامے کا تیرے ساتھ تین بدل چلنا تم بھاگے ساتھ کا ایسی دو ایک میرا بڑھیا جڑے کل کو تھے آئے سی وہ میرے مساعد سی میرے ماسی کے پتر سی تم وہاں سے غائب سارے کیوں ہوئے بس یہ بتاؤ سارے بتاؤ لوگ کو پتہ نہیں کہ بازت کدوں ہوئی ہے سی تو کدہ غائب ہوئے سی تیرا نام کیا ہے بھائی باہو باہو جیل کتنی دفعہ گئے ہو گھاٹ سنیں دے گھاٹ سماج آندھی ساری تم جیل کتنی دفعہ گئے ہو جیل گھاٹ سنیں دے کتنی ٹکٹیں کی اپنے آپ باعث پرچیز کوئی نہیں اصلا کس کا تھا ہم کیا کرے ہو وارداتیں بنجی سر وارداتیں کیا کرتے ہو یہ جو ڈکیتیاں ہوئی ہیں تیرے علاوہ اور ساتھ کون کون سے تھے کوئی بتے کوئی نہیں ہاں کیا نام تیرا نتین دور لوگڑی دیر سوابا کٹھیالا یہ ڈکیتیاں ہوئی ہیں تیرے ساتھ اور کون کون تھا آپ کو شرم آنی چاہیے آپ مسلمان ہیں آپ مسلمان ہو بچیوں بہنوں بیٹیوں کے کانوں سے زیور اتارتے ہو نام تیرا کیا بھائی رستم ڈکیتی کرتے ہو نا چاروں نام بتاؤ بچے کے عباس ایک تم ہو گئے رستم عباس تیسرا کون ہے ندیم ندیم تیسرا ندیم ہے شاہ ندیم کے والد نام کیا ہے یعقوب اور چوتھا کاشی اس سے پہلے جیل تم گئے ہو پنجاب لوٹ کے تم کھا گئے ایک تم چور تم قاتل تم زیور رقم لوٹ لوٹ کھا گئے تم لوگ رگی کرتے ہو دیکھتے ہو گھروں کو دیکھتے ہو ڈکیتیاں کرتے ہو ابھی ہم پوچھ رہے ہیں آرام سے میرا خیال ہے کہ لاتوں کے بھوت بات نہیں مانتے آپ کو کچھ کرنا پڑے گا کیا نام کیا کاشی تیری عمر کتنی ہے شادی ہوئی 20 سال لے کر چاچا لوٹ گئے پنجاب پورے پنجاب میں تم کھا گئے پورے پنجاب میں تم ایسی تیدے چریکے دی ہے آپ تمہارے تمام ساتھی کوئی سرگودا جیل بند ہے کوئی فیصل آباد جیل بند ہے کوئی ادھر ملتان جیل بند ہے کوئی ادھر گجرات جیل بند ہے تم نے یہ سب کچھ بہترین ہو کے زبردست کام کیا ہے اچھا یہی ہیں وہ سارے کرمنلز کہ جن کرمنلز کا ڈیٹا قانون کے اہلکاروں کے پاس پہنچا تھا اور انہی ڈیٹاز کے بعد یہ جرائم پیشہ عناصر اپنے انجام کو پہنچے ہیں ناظرین کرمنلز موسٹ وانٹڈ کے اس ایپیسوڈ میں آپ نے دیکھا آج کے جرم کی داستان کا مکمل احوال ہم نے آپ کو دکھایا کہ پنجاب کے علاقے منڈی بہاؤالدین میں ہونے والی مجرمانہ کارروائیاں اچانک ہی بڑھتے ہوئے عوام الناس کے لیے عذاب جاں بن کر رہ گئیں اور اس کے بعد قانون کے اہلکاروں نے ان جرائم پیشہ عناصر کو کس طرح اپنے انجام کار تک پہنچایا ہم آپ تمام معزز خواتین و حضرات سے یہ ضرور کہنا چاہتے ہیں باور کرانا چاہتے ہیں یاد دلانا چاہتے ہیں کہ ان جرائم پیشہ عناصر کی مجرمانہ کارروائیاں کسی بھی حد تک کیوں نہ بڑھ جائیں لیکن یاد رکھیے ان جرائم پیشہ عناصر کا انجام آخر جیل کی آہنی سلاخوں کے سوا کچھ نہیں بہرحال آج کے اس ایپیسوڈ کو اس موڑ پر اختتام تک پہنچاتے ہوئے ہمیشہ ہی کی طرح آپ تمام دوستوں سے صرف یہی تو کہنا ہے کہ اگر خدا نہ خواستہ ایسے حالات ایسے واقعات ایسے معاملات ملک کے کسی بھی کونے میں رونما ہوئے ہیں یا ہو رہے ہیں تو براہ کرم قانون کے ہاتھ مضبوط کیجیے ہمیں اطلاع دیجیے اور یاد رکھیے کہ اطلاع دینے والے کا نام ہمیشہ ہی صیغہ راز میں رکھا جاتا ہے cmw@arYnews.tv یا
ہم سے فیس بک پر رابطہ قائم کیجیے، یعنی علی رضا CMW@gmail.com۔ اور ہاں ناظرین، آئندہ ایپیسوڈ تک انتظار کیجیے گا۔